السلام علیکم سنگت، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ ہن اساں ویندے پے مولر کو گنان دوستو، شروع کرنا پی ولو دوستو، ویندے پی اج وڈی خوشی تھئی ویندی ہے مولر سارا پاکستان کون تا پے چاون ویندے پے ہیں حیات کیا ہوں میں نا ماشاءاللہ نہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ نہیں ماشاءاللہ اور دیکھ لیے واہ یار واہ موبائل کتنا دوستو ملیر کو گفٹ دینا پیا گفٹ یا ٹھیک ہی خوشی یہ سامان لا تھکا ہوتا اسے ماشاء اللہ تبارک اللہ ماشاءاللہ سی ماشاءاللہ جی اسا کنے بھی فلوتا ہاں صحیح بات ہے ملیر کھا دے کہ جے ماشاءاللہ سی ہاں پہلی واری کنا بھی گال کہنی انشاءاللہ قرآن لانی ہے برف دے حال ملیر بیا ٹھیک رہے کوئی تو دبیا ملیر ہے بیٹے دوستو دے جی جنت پکی گیا ماشاء اللہ پہنچے ان شاء اللہ والا ہوں روٹی شوٹی کھویسوں بلا بال ویسوں ان شاء اللہ اپنے گھر صحیح گل ہے بھائی صحیح گل ہے روٹی کھواسوں پھر گھر جاواں گے ٹھیک ہے اوکے ہو گیا ہاں صحیح بات ہے